تقوی اور طہارت ان کے دیکھیں حضرت عثمان غنی کی، ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. تقوی اور طہارت ان کے دیکھیں حضرت عثمان غنی کی، آپ کا جوہر ذاتی تھا، فواہش و منکرات کا کیا ذکر، مکروہات تک سے آپ کو تبھی نفرت تھی. جو چھوٹا سا مکروہات تھی نا، پسندیدہ چیز نا، اس سے بھی آپ کی تبھی نفرت تھی. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و اقدس کے ساتھ پروانہ دار عشق و محبت کا لازمی نتیجہ تھا کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کوئی بات اشارتاً کنایتاً بھی فرمائی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو امر محکم کی طرح گھیرا میں باندھ لیا کرتے تھے اور اس کی بجواری کو اپنا وظیفہ زندگی سمجھا ہے.